اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام کسان بھائیوں کو میری طرف سے السلام علیکم میرا نام محمد محسن میں آپ کو بتانے والا ہوں موسم کی صورتحال کے بارے میں آپ نے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے اور میں آپ کو تمام صوبوں اور تمام ضلعوں کے نام پورے پاکستان میں جہاں بارش ہونی ہے تمام علاقوں کے نام بتاؤں گا اور آپ سے گزارش ہے اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ کوئی بھی نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے یا میرا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں ساڑھے حال پہ رحم فرما آمین گرج چمک کے ساتھ طوفان ڈیرہ غازی خان لیا بکھر کی طرف گامزن کچھ دیر تک گرج چمک کے ساتھ تیز ہواؤں کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے رات سے مغربی ہواؤں کا سلسلہ ملک پر اثر انداز ہوگا آج رات سے اگلے کچھ دن تک ملک کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ تیز آندھی کے ساتھ ہلکی سی معتدل بارشوں کا امکان ہے سندھ کے بیشتر علاقوں میں بھی تیز آندھی گرج چمک کے ساتھ معتدل بارش کا امکان ہے لاہور گوجرانوالہ فیصل آباد میاںوالی خوشاب سرگودھا چنیوٹ پنڈی اسلام آباد اٹک چکوال اور گرد نوا میں تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی سی معتدل بارش کا امکان ہے آج سے ملتان بہاولپور لیا بکھر ڈیرہ غازی خان رحیم یار خان مظفر گڑھ بہاول نگر بہاول اور گرد نوا میں تیز ہواؤں کے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے ہمارا سسٹم کے بارے میں آپ کو بتانے والا ہوں آج سے ملک میں مغربی طاقتور سسٹم داخل ہوگا اس سسٹم کو لوکل ایکٹیویٹی بہت سپورٹ دے گا جس کے باعث کشمیر تا کراچی ملک کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ آندھی اور تیز ہلکی بارش دیکھنے کو ملے گا اچھی بات تو یہ ہے کہ آج دوسرا روزہ ہے ہر طرف راحتوں کی بارش ہوگی 15 تاریخ کے دوران گلگت خیبر پختونخوا شمالی مغربی بلوچستان کشمیر میں بارش کی شروعات ہوگی یہ سلسلہ 15 سے شدید اختیار کر گیا اور 15 سے 17 اپریل کے دوران ملک کے 80-90% علاقوں میں بارش کی زبردست امکانات موجود ہیں اب آپ کو بتانے والا ہوں تفصیل کے ساتھ تمام علاقوں کے نام تمام شہروں کے نام آج بلوچستان کے شمالی مغربی کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات ہیں جبکہ 15 سے 17 اپریل کے دوران شمالی مشرقی وسطی جنوبی اور مغربی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ زبردست بارش کا امکان ہے کوئٹہ نوشیکی خیران اور تربیت گوادر اور مارا سمیت مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ آندھی کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش کے امکانات ہیں تیار رہیں اب چلتے ہیں پنجاب کے شہروں کے نام آج پنجاب میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ لیکن آج سے 17 اپریل کے دوران شمالی مغرب مشرق مشرقی پنجاب میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کے امکانات ہیں جبکہ جنوبی وسطی علاقوں میں کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش گرج چمک کے ساتھ آندھی کے امکانات موجود ہیں اسلام آباد ایبٹ آباد راولپنڈی اٹک سمیت لاہور فیصل آباد گوجرانوالہ سیالکوٹ سرگودھا جہلم لیا ڈیرہ غازی خان جھنگ حافظ آباد قصور بہاولپور ملتان خانیوال مظفر گڑھ حاصل پور جامپور لودرا راجن پور رحیم یار خان بہاڑی بہاول نگر منڈی بہاؤدین شیخوپورہ پاک پتن میاںوالی سمیت مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے آج سے 17 اپریل کے دوران گلگت سمیت مالاکان ڈویژن کوہاٹ پشاور بنو ڈیرہ اسماعیل خان ہنگو نوشہرہ رشام کالم چترال مردان سوات سوابی میران شاہ سمیت مختلف علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ زبردست بارش کے امکانات ہیں کشمیر مظفر آباد کوٹلی نیو میر سمیت آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں شدید گرج چمک کے ساتھ زبردست بارش کے امکانات ہیں یہ تھی آج کی اپڈیٹ اور آپ سے گزارش ہے اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ کوئی بھی نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے